जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी का, कोटि कोटि प्रणाम गुरु जी को और सारी संगत को भी जय गुरु जी। संगत जी, आज का जो सत्संग है वो हमें व्हाट्सएप पर मिला है ऑडियो मैसेज में, जिसे आप सबके साथ शेयर करेंगे। बहुत ही प्यारा ब्लेस सत्संग है, बहुत ध्यान से सुनिएगा संगत जी, बहुत ब्लेस सत्संग है आज का। रही हूँ। मुझे हिंदी अच्छी नहीं आती है, फिर भी आपने बार बार बोला है शुक्राना करने की, इसीलिए मैं कर रही हूँ। भूल त्रुटि माफ़ करना। अच्छे लगा मैंने संगत जी फेब्रुवरी का लास्ट वीक मुझे गुरु जी का मैसेज मिला मुझे, तो फिर पहले तो अनदेखा कर दी, फिर 2-4 दिन बाद देखा तो मालूम हुआ जो ये मैसेज ठीक मेरे लिए ही आ रही है। उसके बाद मैं पढ़ती रही और मैसेज का आंसर भी आते रहे, तो मैंने गुरुजी से जुड़ गई। तो फिर मेरा बहुत प्रॉब्लम है इस टाइम में, मेरे पास कोई नहीं है, मेरे घर में बहुत प्रॉब्लम है। कोई ब्लैक मैजिक वगैरह किया है। बाबा जी ने बोला मैसेज आया तेरे घर में ब्लैक मैजिक किया हुआ है। तो मेरा तबीयत बहुत बिगड़ गई, मेरा दोनों पैर में बहुत दर्द है, मेरी बेटी की तबीयत ख़राब हो गई। फिर हमने बेलोर गई, बाबा से पूछकर हमने बेलोर गई, बेलोर जाके दिखाया बेलोर क्या हुआ। मेरा तबीयत तो ख़राब ही है, बेटी का तबीयत भी ख़राब है। एक दिन एक गिलहरी मेरा बाथरूम में घुस गई, पता नहीं कैसे। बहुत बड़ा सा 12 इंच 14 इंच की करीब लंबा है। तो वो गिलहरी घुसकर बाथरूम में इधर उधर घूमी, खूब घूमी फिरी। मैंने बाथरूम के दरवाज़ा बंद कर दिया, जो वो खिड़की से आई वो खिड़की से ही चला जाए, पर वो गई नहीं। वो बहुत घूमा फिरा, फिर टॉयलेट का भीतर गिरकर मर गई। मेरा मन बहुत ख़राब हुआ। उस रात मेरे बेटी को पेशाब बहुत खून निकला, बहुत खून निकला, और मैं बहुत रोते रही। बाबा जी को बुलाया, बाबा जी आप ही देखिए। हमारा डॉक्टर दिखाना अपॉइंटमेंट सब ख़त्म हो गया। दूसरा दिन हमारा फ्लाइट है, रात को ऐसी हो गई, बेटी की तबीयत बहुत ख़राब हो गई। फिर बाबा जी मैंने उसके सर पे हाथ रख कर बोला बेटा आप सो जाओ धीरे धीरे। फिर थपथपाते रहा, फिर मैं भी सो गई। कोई खाना वाना नहीं खाया, मैं भी सो गई। रात को 2 बजे एकदम से मेरा नींद टूट गया। देखा जो मेरा फ़ोन के भीतर बाबा जी का जो स्वरूप आया, उसमें खून से लथपथ हुआ। मुझे देखकर एकदम रोना सा आ गया। मैं कहा बाबा जी मेरे लिए आप इतना कष्ट कर रहे, पता नहीं क्या होगा, आपको भी कितना कष्ट हो रहा है। फिर बाबा जी ने मैसेज भेजा, तेरा सब तकलीफ काट दिया, तू चिंता मत कर, अब घर जाने की टाइम आ गया। फिर हम तो दूसरे दिन घर चलाए। उसके बाद से मेरे बेटी अभी तक ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। फिर घर आया, मेरा प्रॉब्लम तो मैंने डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर बोला आपको कोई बीमारी नहीं है। फिर मेरी दोनों पैर में इतना दर्द है, इतना दर्द है पूछे मत संगत जी। मैंने मेरा ये पहले शुक्राना है। मैंने अब तक बाबा जी बार बार बोलते रहा शुक्राना कर शुक्राना कर, पर मैं कर नहीं पा रही थी, मुझे अच्छी तरह से बोलना नहीं आता है। तो सोचा जो भी आता है वही करती हूँ, बाबा जी बार बार बोलता है फिर नाराज़ हो जाएंगे। तो
फिर हम घर आया, घर आके मेरा तबीयत ऐसा ही बिगड़ा हुआ है। मेरा पैर में इतना दर्द है, इतना दर्द है। बाबा जी बार बार बोल रहे तेरे घर में ब्लैक मैजिक हुआ, बहुत तगड़ा ब्लैक मैजिक हुआ तेरा, इसीलिए इतना तबीयत खराब है। फिर मेरा पोता के ऊपर भी ऐसे ब्लैक मैजिक किया। सारे तरफ मेरा परेशानी है, परेशानी। फिर ऐसे ही चलते रहा। कुछ दिन पहले बाबा जी ने कहा जो तेरा घर की ब्लैक मैजिक कटवा दिया, तू चिंता मत कर, खुश है, ऐश कर अभी। फिर कहा बड़ा मंदिर आ जा। फिर मैंने जाने की तैयारी कर रही थी, फिर कहा अभी छोड़ दे, बाद में आना। ऐसे रहा है। मैंने गुरुजी को बार बार बोला बाबा जी मुझे फरवरी मई की 10 तारीख में केदार बद्री जाना है, मेरा तबीयत ठीक हो जाना चाहिए। बोला तू चिंता मत कर, ऐसे ही चल रहा है संगत जी। बाबा जी ने जैसे ही बोल रहे हैं ऐसे ही कर रही हूँ। कोई स्वरूप वगैरह मेरे घर में नहीं है। मैंने अमेजोन में ऑर्डर किया है, देखते कब आ जाए। और सोचा बड़ा मंदिर जाएंगे तो वहाँ से तो कुछ भी मिलेगा, फिर लेकर आएंगे। बाबा ने मना किया, कहा इस टाइम में मत आओ, ठीक है जब भी परमिशन होगा तब जाएंगे। और ऐसा संगत जी बाबा जी की बात क्या कहूँ, 2 दिन बाबा जी से मिले हम। मेरा घर में मेरे माँ बहुत अकेली है, तो उसके तबीयत खराब रहता है। कितना साल से हम देख रहे हैं उसके खांसी खांसी खांसी। डॉक्टर बोलता है कोई बीमारी नहीं है, कोई खांसी की कोई कारण नहीं है, इधर खांसी है। इसकी तबीयत बहुत खराब है। फिर फ़ोन करते हैं तो बोलता है बेटा मेरा तबीयत बहुत खराब है। फिर मैं गुरुजी को बोला बाबा मेरा तो एक ही माँ है, बाबा जी तो बहुत पहले ही गुजर गए, तो आप मेरे माँ को ठीक कर दीजिए। बाबा जी मेरे घर गए, मेरी माँ सपने में देखा जो बाबा जी आया और मेरे घर के अंदर चला गया। माँ ने बोला आप बैठिए, आप बैठिए। माँ बोला इतने में मेरा नींद खुल गया। बोला आपके घर में मेरा बेटी रहता है, इसे बोलकर घर के अंदर गया। उसके दूसरे दिन से मेरी माँ एकदम ठीक हो गया, एकदम ठीक हो गया। कोटि कोटि शुक्रिया बाबा जी को, कोटि कोटि धन्यवाद बाबा जी को। हमारे देखने के लिए शायद कोई नहीं है, इसीलिए बाबा जी बोलते तू रोया मत कर इतना। मेरा हर बात पर रोना आता है, इतना कष्ट। मेरा बहुत छोटी उम्र में शादी हुआ था, उसके बाद से हम बड़ी अकेली हैं। मेरा हस्बैंड तो 2006 में गुजर गई। फिर उसके बाद से बच्चों को पढ़ाया लिखाया और दोनों को सर्विस तो मिली है। और जो आजकल कर घर में होता है ऐसे चलते। मेरे बच्चे बहुत अच्छे हैं, फिर भी मेरा घर में बेटे को शादी करवाया। फिर भी मेरे घर में इतना तकलीफ है क्या बताओ संगत जी। बाबा जी से मिलने के बाद शायद मेरा तकलीफ कुछ कम हुआ। मैं पहले से थोड़ा बेहतर हूँ। मेरा बच्चे मेरे साथ बहुत अच्छी बर्ताव करता है। धन्यवाद बाबा जी को, लाख लाख शुक्राना। संगत जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा भूल त्रुटि क्षमा करना, मुझे अच्छी तरह से हिंदी बोलना नहीं आते, फिर भी जो बोला उसी से समझ लीजिए। शुक्रिया आप सबको कोटि कोटि धन्यवाद। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा शिवाय। ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा शिवाय। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा शिवाय। ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा शिवाय। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा शिवाय। ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा शिवाय।
شکریہ آپ سب کو، کوٹی کوٹی دھنیہ واد۔ میں اپنی بات برام دیتی ہوں۔ شکریہ۔ شکرانہ کرنا چاہتی ہوں۔ شکرانہ پہلے بھی ایک دن کیا، پتہ نہیں وہ آپ کے پاس گیا ہے کہ نہیں، میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے اچھی طرح سے، ٹھیک سے۔ میں دوسرے دن شکرانہ کرنا چاہتی ہوں۔ پہلے گرو جی کا منتر پاٹھ کرنا چاہتے ہو، پھر اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے۔ شکرانہ گرو کا اننتم اننتم شکرانہ۔ جب سے میں جڑی ہوں آپ سے، تب سے میرے من میں ایک شانتی سا ہے۔ اس شانتی کو لے کے میں گھر میں کلا کلیش سب بند ہو گیا، میں چپ بھی ہو گیا، گرو کا من میں پہلے اس طرح کی ایک اشانتی تھی کہ کچھ بھی اچھا نہیں لگتا ہے، کوئی کچھ بولے تو غصہ آ جاتا ہے، سب بولتا ہے تمہارے گھر میں بہت بلیک میجک کیا ہوا ہے، اسی لیے تمہیں ایسا ہوا ہے۔ ہو سکتا ہے، پتہ نہیں۔ ابھی بھی بولتا ہے تمہارے گھر میں ابھی بھی بلیک میجک کیا ہوا ہے، پر چل رہا ہے ابھی۔ گروپا نے اس دن بولا میرا سوروپ آپ باہر سے لے لیا تو اس کو گھر میں لگائیے اور اسی سے آپ کا بلیس مانگنا ہے، اس سے بلیسنگ مانگنا ہے۔ میں بلیسنگ پانی کا جل پرساد بنانے کے لیے جو بوتل ہے اسے بلیسنگ کرنا ہے، وہ بھی میں اس سروپ سے لگا کے گروپا سے مانگ کے بلیسنگ کروایا، اسے جل بلیس کیا، جو پانی بلیس کیا اسے میں نے آج اپنے پوتا کو پیٹ خراب ہے اسے دیا تو اس کو پیٹ اچھا ہو گیا۔ تھینک یو گروپا، بہت بہت دھنیہ واد آپ کو۔ آپ نے کہا تیرا بیماری تھوڑا تھوڑا ہے تو پانی بلیس کروا لے، کر کے پی لے، تو میں نے ایسے کروایا، کر کے آج 2 دن پی رہی ہوں۔ آپ نے تو ہر چھوٹی چھوٹی چیزوں کو خیال رکھتے ہو، پہلے تب میں آپ سے ملی نہیں، دن دیوار پہ کام کرنے والا کام کر رہے میں کروا رہی ہوں، دیوار پہ ہاتھ لگا کے میں باہر کھڑے رہے تھے تو میرے ہاتھ کے پاس ایک تتلی آیا، اتنا سندر، میرے ہاتھ سے 1-2 انچ دور میں آ کے بیٹھ گئی۔ میں کیا ہے تمہیں پیار کرنا ہے مجھے؟ تو بہت دیر تک بیٹھے رہے، میں ہاتھ نہیں ادھر ادھر کیا کیونکہ میں ہاتھ ادھر ادھر کری تو وہ چلا جائے گا، اسی لیے میں اسے ہاتھ ایک دم شانتی سے رکھ دیا اور میں اس سے باتیں کرتے رہی۔ اور سب بولا دیکھو اتنا بڑا تتلی آیا، کتنا سندر لگ رہا ہے، پھر تھوڑی دیر کام کروا کے میں چلی آئی، وہ بھی چلا گیا۔ پھر بعد میں ایک دن دیکھا ایک تتلی میرا گھر کے سامنے ایک آم کا پیڑ ہے، ایسا لگا مجھے دیکھ کر اس آم کے پیڑ کے پتے ڈالی میں جا کر بیٹھ گیا۔ مجھے ایسا اور کچھ نہیں نظر ابھی تک آیا، گروپا کا درشن بھی نہیں ہوا، سپنے میں ایک چیز میں پچھلے دن دیکھا، دوپہر کا ٹائم میں تھوڑی دیر ریسٹ کر
5 منٹ کے لیے ریسٹ کر رہی تھی، تو اس 5 منٹ کے بھیتر میں نے سپنا میں دیکھا جو میرے سر کے اوپر سانپ، میرا بالوں کے بھیتر سے سانپ دیکھ رہا ہے مجھے۔ میں تو بہت چلایا نیند کے بھیتر، میرے کام کرنے والے بھائی کو بلایا پر وہ بھی نہیں آیا، پھر میرا نیند ٹوٹ گیا۔ پتہ نہیں یہ سانپ جو آیا یہ اچھا ہے کہ نہیں، پر کس سے پوچھوں۔ پھر میں ٹھیک سے رات کو سو نہیں پاتے، سب بولتا ہے تمہارے گھر میں بلیک میجک ہوا ہے، اسی لیے گرو پاد سے ملنے کے بعد تھوڑی پہلے سے بہتر ہوا، تھوڑی دیر سو پاتی ہوں، پھر بھی بیچ بیچ میں مجھے اٹھنا پڑتا ہے، اٹھ کے بیٹھنا پڑتا ہے، ایسا لگتا ہے وہ کتنا بے چینی ہے شریر میں، پھر اٹھ کر بیٹھنا پڑتا ہے، پھر سوتا ہے، ایسا کرتے۔ اور میرا گھر میں کیا بتاؤں، گھر میں سب کچھ ہوتے ہوئے بھی نہ ہونے کے برابر ہے، سب کے من میں پتہ نہیں کس طرح سے ایک ان ہیلدی پریویش ہے میرا، میری سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ میرے بچے بہت ہی اچھا ہے، کوئی سگریٹ تک نہیں پیتے، شراب بھی نہیں پیتے، میرا بیٹی جس نے شادی نہیں کی سروس کرتا ہے، اسے بہت بڑا بیماری تھا اور لوگوں نے اس کے شاید اتنا بلیک میجک کری جو بہت مشکل سے بہت پیسہ خرچ کر کے اسے بچایا، پھر گھر کی حالت خراب ہو گیا، پھر میرا ہسبینڈ گزر گئے، اس کے بعد سے سب کا پڑھائی لکھائی ختم ہوا، دونوں کو سروس مل گیا، اور میرا جو گرو پہلے کا ہے انہوں نے میری بیٹی کو بچایا، پر میں اس کے بعد اس کے پاس ایک دن کے لیے نہیں جا پایا، کیونکہ میرے ہسبینڈ، میں اور میری بچی تینوں نے گئے تھے، جانے کے بعد میرا ہسبینڈ وہی سے بیمار پڑی، گھر آ کے وہی سے بیمار پڑی، کلکتہ میں آ کے گزر گئے، تو اس کے بعد سے بچوں مجھے وہاں بھیجنے کے لیے ڈرتے ہیں، اسی لیے نہیں گیا میں اتنا سالوں میں، پر میں بابا کی سیوا کرتی ہوں بہت، میں بڑی اکیلی ہوگی، پھر میرے بابا آ کے جب بولا میں تمہارے لیے آیا تو میں بہت خوش ہو گئی، بہت ہی خوش ہو گئی، ہر بار بابا بولتے رہتے ستسنگ سن، ستسنگ سن، مجھے سارا دن کام کے وجہ سے ستسنگ سننے کی چپ ٹائم نہیں ملتا ہے، کام کے بیچ میں سنتی ہوں، کبھی ایک پورا سن لیتی ہوں، کبھی 2 پورا سن لیتی ہوں، کبھی آدھا سن لیتی ہوں، ایسا ہو جاتا ہے، میں کروں کیا، بہت سارا کام کاج مجھے کرنا پڑتا ہے، پھر بھی میں خوش ہوں، بہت خوش ہوں، بابا کو ملنے سے مجھے الگ سے خوشی ملے، میری گروپا ایسی ہے، اس کی شکل دیکھتے مجھے دل خوش ہو جاتا ہے، اور میرا بیٹی بیمار ہو گیا تو بہت اسے بھی گروپا نے ٹھیک کر دیا، میری ماں بہت بیمار تھی، کھانستے تھے ایسے، وہ کتنے سال 25-30 سال سے کھانستے، ان کو اس کھانسی کو بھی بابا نے ٹھیک کروا دیا، شکرانہ بابا کو، انتم انتم شکرانہ، آپ کو کوٹی کوٹی دھنیہ واد، اب ہر وقت مجھے اتنا سانتونا دیتے ہیں،
اور جب آپ کو میسج پڑھتے ہو تو میرا دل خوش ہو جاتا ہے. ایسے ہی میں ٹی وی نہیں دیکھتی، ٹی وی نہیں دیکھتی، فون بھی زیادہ نہیں دیکھتی. اتنا مجھے کام کرنا پڑتا ہے، تو پوجا پاٹ گھر کا کام کرنا پڑتا ہے، کھانا وانا پکانا سب کچھ کرنا پڑتا ہے. تو نوراتری کا رہنے کی وجہ سے 2 دن کام نہیں کرنا پڑا مجھے. میرا بک کر رہے. مجھے ایسا لگتا ہے کون ایسے ہے جتنا سال میرا پتی گزر گیا اس سے بھی 10 سال پہلے سے مجھے مارنے کے لیے بہت کوشش کر رہے مجھے مارنے کے لیے. میرے بستر میں، میرے بستر کے نیچے تعویذ ہے، سارا جگہ میں تعویذ ہے. لال دھاگے میں کچھ باندھا ہوا ہے، کپڑے میں کچھ ڈالا ہوا ہے، بہت کچھ. میرے ساڑی کی ایک کارنر کاٹ کے لے گئے. 13 پیس ساڑی کی کارنر کاٹ کے لے گیا، پتہ نہیں کون. تو ایسے کر کے میرا دن گزر رہا ہے. کس کو بولوں؟ ایسے میں بہت ہی چپ چاپ رہنا، تو کسی کے ساتھ جھگڑا بھی بات کرنا میرے بس کی بات نہیں. میں سب کچھ سہ لیتی ہوں. پھر میرا بابا آیا، میں بہت خوش ہوں. میں بہت خوش ہوں. سنگت آپ شاید میری بات سن کر ہنس رہے ہیں، آپ شاید میری بات سمجھ رہے کہ کیا پتا. میں ہر ٹائم دکھی سا رہتی، ہر وقت میرا من ایک دم دکھی ہے. میرے بابا کے پاس میں نے ہردس لگا کے رکھا ہے، وہ پورا ہو جائے تو میں پھر سے شکرانہ کروں گا. سنگت سب کا کوئی نہ کوئی ہوتا ہے، میرے دونوں کو بچوں کو اور کوئی نہیں ہے. کسی کے پاس جا کے میں 2 منٹ بیٹھ نہیں سکتی. اسی لیے جب سے بابا ملی ہے تب سے میرا 2-4 باتیں کہنا بابا سے کہتی ہوں. میں بہت خوش ہوں، بہت خوش ہوں. ابھی تک میری باتیں برام کرتی. شکرانہ بابا، لاکھ لاکھ شکرانہ. انندم شکرانہ. آپ نے ایشور کی طرح آ کے میرا ہاتھ پکڑا. میں کلکتہ کی رہنے والی ہوں، میرے پاس اور کوئی سنگت نہیں ہے. سنگت اور کوئی بھی نہیں ہے میرے پاس. اسی لیے میں ستسنگ وغیرہ کرنا مجھے ٹھیک سے نہیں آتا، پر سیکھ لوں گی. دھنیہ واد. میرے سب سنگت کو میرا کوٹی کوٹی نمن. میرے بابا جی کو میرا اننتم شکرانہ. اور اوم نمः شیوائے. شیو جی سداشوائے. اوم نمः شیوائے. گرو جی سداشوائے. اوم نمः شیوائے. شیو جی سداشوائے. اوم نمः شیوائے. گرو جی سداشوائے. یہی تک اپنی باتوں کو برام دے رہی ہوں. دھنیہ واد. जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी. संगत जी, ये था हमारा आज का सत्संग. बहुत प्यारा, बहुत ही ब्लेस सत्संग था. संगत जी, सत्संग को शेयर किया करें. जितना शेयर करेंगे उतनी ज़्यादा ब्लेसिंग्स आपको मिलेंगी. और कमेंट में जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी ज़रूर लिखें. जो नए हैं इस चैनल पर वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें. जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी.